اردو پوئٹری دی. ایگزیکٹلی. حالے دل لکھا درد و غم جو گزارا لکھا, جب کبھی لکھنے بیٹھے نام تمہارا. واجی واہ. ایک چاہا تھا جسے وہ ہی نہ ملا ہم کو, ایک چاہا تھا جسے وہ ہی نہ ملا ہم کو, ورنہ ہاتھوں کی لکیروں میں نہ تھا کیا لکھا.